حضرات مومنین السلام علیکم. سب سے پہلے آپ کی جانب سے، اپنی طرف سے اور پوری دنیا کے شیعان حیدر کرار کی جانب سے بقیت اللہ، بقیت اللہ العظم، حجت اللہ، حجت ابن الحسن العسکری، صاحب عصر والزمان، یوسف زہرا، امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ان کے جد امام علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت جو ایک شب کے بعد آپ کے درمیان آنے والی ہے، اور دعا ہے کہ جتنے مومنین یہاں بیٹھے ہیں، تمام شیعان حیدر کرار جو ابھی تک اس دنیا میں زندہ ہیں، ان کو یہ ولادت کی عظیم تاریخ نصیب ہو. مولا کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ قابل مبارکباد ہیں دستہ حسینی کے تمام اراکین اور ممبران، اور انجمن دستہ حسینی کے ساتھ ساتھ جشن امام رضا کمیٹی جو زیر اہتمام انجمن دستہ حسینی اس پروگرام کو منعقد کرتی ہے. خدا ان تمام محنت کرنے والوں کے بھی ہر شرعی دلی حاجت کو پورا فرمائے. جتنے مولا کے چاہنے والے مولا امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی مدح رات بھر کرتے رہے، ان کی ہر دلی خواہش کو پورا فرمائے مولا. تمام دعاؤں میں سب سے افضل ترین دعا یہ ہے کہ یوسف زہرا، اے بقیت اللہ، آپ اس دنیا میں ظہور فرمائیے، اس لیے کہ دنیا بہت پریشان کیے ہوئے ہے، ہم کو ہمارے عقیدے بچانا بہت مشکل ہو رہے ہیں، لہذا تمام مصیبتوں کا حل یہ ہے کہ ہمارے وقت کا امام منتقم خون سرکار سید الشہداء اس دنیا میں تشریف لائیں، تاکہ تمام حجتیں تمام ہوں، امام کے ظہور سے ہم امکنار ہو. اور مولا ہم پر یہ لطف فرمانا کہ جب اس دنیا میں آنا تو اپنے ناصر آوان میں ہم کو شریک کرنے کا شرف دینا، ہم کو امام مظلوم کربلا کے خون کا بدلہ لینے کے لیے جو فوج تیار کرنا اس میں شمار کرنا. انہی کلمات کے ساتھ اگلے سال تک کے لیے اس جشن کو ملتوی کرنے کا اعلان کرتا ہوں، اور آپ سب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں.